بہتر ہے اور تقوی سے زیادہ قریب ہے. ہمارا دوست کہتا ہے کہ اسے زمین میں مال یعنی سونا بھرا ہوا ہنڈا دکھتا ہے اور وہ اس کا دعویٰ کرتا ہے, لیکن کمی کبھی نکالا نہیں, لوگوں کو گھسا رہا ہے. اس کا کیا مطلب اس معاملے میں, مطلب بات یہ سمجھ میں آئی مجھے کہ ایک شخص ہے جو یہ کہہ رہا ہے کہ زمین میں جو ہے اس کو سونے کا گھنٹا دکھتا ہے اور وہ ملا نہیں ہے اس کو. بہرحال میرے درس میں لیکچر میں نے بات چھوڑ دیا تھا, سونے کا ہنڈا, سونے کی دیگ, اشرفیوں سے بھری ہوئی بکیٹیں اور بہرحال سونے کے ہار, چاندی اور زمرد اور پتہ نہیں کیا کیا. دیکھیے یہ شعبدے باز اور کاہن کیا کرتے ہیں میں آپ کو بتاتا ہوں, اور میں ان شعبدے باز اور کاہنوں کو چیلنج بھی کر رہا ہوں اسے. وہ کہتے ہیں کہ یہاں سونا ہے, پوری محنت مشقت کر کے ایک آدمی لوگوں کو لا رہا ہے, سیکریسی میں کام ہو رہا ہے, مرغا بکرا ذبح ہو رہا ہے, سب کچھ ریچولس پورے رسم ادا ہو رہے ہیں اور اس کے بعد کھودا جا رہا ہے. پورا کھودنے کے بعد پٹھا کیا بولتا ہے مانو, ذرا سرک گیا باولے, 10 فٹ کھود دیا, ابھی اب ذرا سرک گیا تو کدھر کھودنا, ذرا اب کل ذرا والا, پھر دوسرے دن آپ وہاں کھود رہے ذرا آگے نکل گیا, کبھی نہیں ملا یہ آج تک اس کو بھی, یہاں ذرا نکلتے رہتا ہے آگے. آپ بولتے ہیں آگے نکل گیا, کل بھی تم نے بولے تھے نا, نہیں کس کی تو بھی نیت خراب تھی, یہاں نیت خراب ہوتے کھسک گیا ہوں آگے. ارے واہ, پھر اب وہ ذرا آگے دو بار ہو گیا, تیسری بار تو دوسرے گھر لگ گیا, اب وہ تمہارے گھر سے بولے ٹرانسفر ہو گیا ادھر. اب پھر وہ بازو والے کچھ تو منا تھا بولے اپن یہاں کو دیں گے. میں چیلنج کر رہا ہوں کہ ایک کسی کو بھی ملا ہو آج تک, ایک کسی کو بھی, سوائے اس کے کہ آپ کا حلال مال ضائع ہوا, اس کا گھر چلتا رہا اور آپ صرف میرے گھر میں کچھ ہے بولتے رہتے ہیں. نیچے کچھ ہے, ہاں ارے ہے تو مل رہا نہیں, لیکن دیکھو فائدہ کیا اس کے نیچے رہ کر, ہے نا. کہ بولتے ہوئے لوگ کبھی کو اور کیا ہوتا, بولے نیچے کا جو سونا نا آ جاتا بولے نکل کے, اور بولتا ہوں کیا تو اس کو ایسا جواب دینا بولے, اچھا ہے تو آ, برا ہے تو مت آ. کیا ہے یہ, مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آتا. اچھا ہے تو آ, برا ہے تو مت آ, کہاں سے لاتے یہ باتیں, مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آتا, یہ کہاں سے ایجاد ہوتی, کون انوینٹ کرتا ہے ان باتوں کو, ہے نا. اچھا ہے تو آ بولے, برا ہے تو مت آ. ارے سونا اچھا ہی رہتا ہو, اس کی زکات دے دیں گے نا اپن, اس کو برا بھی رہا تو 2.5% نکال دیں گے جب, ویسے جو خزانے ملتے ہیں اس میں 20% رہتی ہے زکات, 20% 20% دے دیں گے نا اپن نکالتے, تو آج بولنا اس کو اچھا ہے برا, تو آ جا بولنا, میں سب کر لوں گا سیٹنگ. اور پھر IRC کو ڈونیشن میں آپ کچھ لا کے ایک آدھ ہنڈی اس میں سے دے دینا. فیض بھائی نے بولے تو اچھا یار راستہ بھی بتائے نا پورا, کبھی نہیں ہوتا یہ چکروں مت جائیے, یہ سونے کے انڈے دکھ رہے, یہ دکھ رہے, کسی کو سونے کا انڈا دکھ رہا نا تو اس کو ایک تھپڑ دیجیے, تارے بھی دکھا دو اس کو, دیکھیے بولنا تارے, تو ایسے سونے کا انڈا بولا جاتا ہے, تارے ہی بولنا ہی ہے. جب انسان کو چکر آتے ہیں نا سامنے آنکھوں کے, تارے ہوتے نہیں ہیں لیکن وہ پانی آ جاتا ہے نا تو تارے نظر آتے ہیں چکر آنے سے, تو اس کو ایک گھما کے دیجیے تو وہ سونے کے انڈے کے مطلب تارے دکھیں گے. بولا دیکھ تو زمین کے نیچے کی, میں آسمان کی چیزیں بتا رہا تھا, بولا یہ سب تو باز کائنات ہے اور کسی کو آج تک نہیں ملا. یہ کھیت میں کھودو 20 فٹ کھودتا آدمی, بولتا نہیں کنواں کھود رہے, بولے ہم کاموں کا کھودتا, ذلیل ہونے کی بات ہے بعد میں, تو کس کو بولے گا کنواں نہیں کھود رہا تھا, نہیں بھائی وہ کچھ کام ہے, بولے کہاں, بازو والے کھیت میں سرک گیا, بازو والے کھیت میں کھود رہے وہاں سرک گیا. یہ کبھی نہیں ملتے, یہ سرکنے والی چیزیں لگتی ہے, ٹھیک ہے. تو جب اس کو اتنا معلوم ہے وہ کائن اور شبد باز ہے تو پہلے بتانا یہاں یہاں اور یہاں ایک ساتھ کھودیں گے ہم تینوں چاروں جگہ, کہ یہاں سے سرک کے یہاں جا سکتا, یہاں اور یہاں, چلو چار جگہ کھودو. اور میں شر سے بولتا ہوں چار جگہ کھودے بعد بولیں گا ارے پانچویں جگہ چلے گا, ذرا ادھر چلے گیا, یا بولیں گا ارے وہ اپنے جو کھودے تھے نا اس دن وہیں تھا وہ, اب بولیں گا ارے یار بس 2 فٹ نیچے تھا, تو اس کو ایک ہی دن گھما کے, جب کیوں نہیں بولا, بول رہی اب بول رہا کہ 2 فٹ تھا, ہے نہیں ہے شبد بازی, ہے نہیں آپ کے حلال مال کو خالی حرام طریقے سے ضائع کر رہا. یہ سب چکر چھوڑیے, لوگ پانی بتاتے زمین کے نیچے, زمین کے نیچے اور آسمان کے اوپر اللہ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا کیا ہے. پانی ناریل پھینک کے بولے پانی آ رہا, وہ ناریل گھومتے ہو جا رہا ایک جگہ رک جا رہا, یہ سب شیاطین کرتے ہیں, یہ سب شیاطین کرتے ہیں. اب ناریل ایک صاحب نے اسی کیے, میں نے ان کو کہا یہ کچھ نہیں ہوتا اللہ دینے والا پانی کا, تم ریگستان میں بھی کھودو اگر نیت اچھی اور اللہ کو دینا ہے تو دے دیں گا تم کو, اور تم پانی کے تالاب میں بھی بور مارے نا نیت اچھی نہیں ہے تو اللہ کو نہیں دینا ہے تو وہاں بھی پانی نہیں آتا, خطرہ مسئلہ یہ ہے. نہیں بولے وہ ناریل کرے نا, بولے تو وہ ہو ہی جاتا, ٹھیک ہے چلو دیکھتے یہ بھی آزما. اب وہ ناریل گھما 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 ایک جگہ جا کے رک گیا, انہوں نے کر لیا کہ بور کیے, اب بور کرنے کا پانی نہیں اس میں, اب جب پانی نہیں تو بول کہا رہے مجھے وہ کہ پانی نہیں آیا. میں نے کہا کیا ہو بھائی آپ کی بور کا, میں چاہتا ہوں ایسے تجربات مجھے ملے کہ ہوا کیا بھائی آپ اتنا عقیدہ رکھ رہے, چلو ہم بھی آزماتے کیا ہے. نہیں بولے وہ پانی نہیں لگا, بولے پھر وہ ناریل وہاں کیوں رکا تھا,
तो नहीं बोले नारियल क्या होगा था, बोले वो पहले जा रुखा था, बोले 6-7 इंच वो सही था कहते, बाद में उधर चले गया बोले। तो ना वो उनको इतनी अकल नहीं थी कि पहले जा रुकता वहां करना चाहिए बाद में नहीं, क्या नारियल में डिफॉल्ट आ गया तो कुछ डिफॉल्ट आ गया था, वो घूमते घूमते कहीं चले गए। ये छोड़ो ये सब बातें, एक तो अकीदा तुमने खराब किया, 30-40 हज़ार भी गए तुम्हारे बुरे अकीदे के साथ, माल भी गया और कुछ हाथ भी नहीं लगा। और जब आदमी शिर्क के तौर पर करता ना, किसके सामने दुहाई दे कि ये नहीं हो, अल्लाह के नाम पर करता, बोर होती ना भी लगता तो दुहाई देता, अल्लाह मैंने किया तेरे नाम से, अब तुझे पानी मुझे दे, और हो सकता अभी पानी ना लगे, पता नहीं अल्लाह बाद में पानी ही पानी दे दे। तो असल अकीदा तौहीद याद रखी, वो कभी हाथ से ना जाए। तो ये सब भंडे वंडे जो है ना, ये किसी को नहीं मिला आज तक, किसी को नहीं मिला आज तक, ये सिवाय किस्से कहानियों के इसकी कोई हकीकत नहीं याद रखी। अल्लाह रहम करे भरा, और हर किस्म के फितने और शिर्क और जो है जो चीज़ अकीदे में कमजोरी लाते उससे हमारी हिफाजत। अस्सलाम वालेकुम।